ایسی چیزیں، ایسی نالائقیاں جو اللہ کی رحمت سے آڑ بننے والی ہیں، وہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جن کے بارے میں حدیث مبارکہ میں مختلف جگہوں پہ آیا کہ اللہ کی رحمت سے دور ہے، اس کے لیے لعنت ہے، نظر کرم سے دور ہے، اس کے بارے میں یہ خدشہ ہے کہ جب مغفرتیں ہو رہی ہوں گی وہ محروم کر دیا جائے گا. ان میں سے ایک وہ ہے جو اپنے والدین کا نافرمان ہے، اپنے والد کو ستا رہا ہے، اپنے والد کی یا والدہ کی تکلیف کا سبب بنا ہوا ہے، اپنا یہ طرز عمل فوراً بدل دینے کی ضرورت ہے، فوراً بدل دینے کی. اپنے والدین کو راضی کر لیجئے، اپنے والدین کی تکلیف کا سبب بن رہے ہیں تو فوراً وہ عمل چھوڑ دیجئے جس کی وجہ سے آپ کے والدین کو تکلیف ہو رہی ہے. اپنے والدین کی تکلیف کے سبب بننے والے اعمال اور رویہ ختم کر دیں، معافی مانگ لیں. دوسری چیز جس کے بارے میں روایتوں میں ہے، احادیث میں ہے، اگر وہ انسان کے اندر موجود ہوں تو وہ اللہ کی رحمت سے دور ہونے کا خدشہ ہے، اللہ کی مغفرت سے محروم رہ جانے کا خدشہ ہے، وہ دوسری چیز قطع تعلق ہے. قطع تعلق کہ اللہ نے جن تعلقات کو جوڑنے کا حکم دیا ہے، الذین یصلون ما امر اللہ، جسے اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے، اگر آپ اس تعلق کو توڑتے ہیں اس سے کی وجہ سے، ناراضگی کی وجہ سے، اس میں یہ بات نہیں دیکھی جاتی، یاد رکھیے کہ غلطی کس کی ہے، قصور کس کا ہے. اگر آپ کے رشتہ دار کا قصور ہے، قصوروار دوسرا ہے، آپ کو حق ہے آپ اسے ڈانٹ دیجئے، آپ کا حق ہے آپ ناراضگی کا اظہار کر دیجئے، آپ کا حق ہے آپ اس کو سست بھلا کہہ دیجئے، لیکن آپ کو یہ حق نہیں ہے کہ آپ اس کی کسی بھی غلطی کی بنیاد پہ قطع تعلق کر لیجئے، یہ حق نہیں ہے، یہ حق آپ کو نہیں ہے. تیسری چیز جو احادیث میں ہمیں ملتی ہے جس کی وجہ سے اللہ کی رحمت سے دوری ہو سکتی ہے، خطرہ پیدا ہو سکتا ہے کہ ہمیں مغفرت سے محروم کر دیا جائے، وہ کینہ ہے. کینہ، کینہ کیا ہوتا ہے؟ کسی انسان نے آپ کی بے عزتی کر دی، کسی انسان نے آپ کو تکلیف دے دی، کسی انسان نے آپ کو پریشان کر دیا، آپ اس سے انتقام نہ لے سکے، اس کی وجہ سے آپ کے دل میں اس انسان کے لیے کوئی برائی پیدا ہو گئی اور اب آپ کا دل چاہتا ہے کہ اسے ٹھوکریں لگے، آپ کا دل چاہتا ہے کہ وہ تباہ ہو، آپ کا دل چاہتا ہے وہ ذلیل ہو، آپ کا دل چاہتا ہے وہ رسوا ہو. جب یہ کیفیت کسی مسلمان کے لیے دل میں پیدا ہو جائے کہ آپ کا دل اس مسلمان کے لیے یہ چاہ رہا ہے کہ اس کے اوپر بیماریاں آئیں، اس کے اوپر رسوائیاں آئیں، اس کے اوپر اللہ تعالیٰ مشکلات بھیجے، تو مطلب یہ ہے کہ اس انسان اور مسلمان کے بارے میں آپ کے دل میں کینہ آئے. کینہ آئے، کسی مسلمان کے لیے اپنے دل میں کینہ رکھنا، بغض رکھنا، یہ بھی اللہ کو ناپسندیدہ ہے. اس دل کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا جہاں یہ کینے کے مرض پڑے ہوں، بغض و عداوت کے مرض پڑے ہوں. کیا ہوتا ہے؟ نکال دیجئے سب باہر. کسی کی برائی چاہ کے آپ کو کیا ملنا ہے؟ کسی کو تباہ کر کے آپ کی کیسے زندگی اور آخرت بن جائے گی؟ اس کے لیے دعا کر. کینہ نکالنے کا ذریعہ کیا ہے کہ ہاتھ اٹھائیے اس کے لیے دنیا آخرت کی فلاح اور کامیابی کی دعا کر ڈالیے. آج تک اگر آپ چاہ رہے تھے کہ وہ نقصان میں آئے، پریشان حال ہو، آج اس کے لیے دعا کر دیجئے کہ اللہ اسے دنیا آخرت کی ساری کامیابیاں نصیب کر دے، کینہ خود ہی نکل جائے گا. آخری بیماری، آخری وہ پریشانی، وہ چیز جو اللہ کی رحمت اور اللہ کی مغفرت سے ہمیں محروم کر سکتی ہے، وہ شراب نوشی ہے. اللہ کو بہت ناپسند ہے، بہت ناپسند ہے. ہم میں سے جو کوئی نوجوان، کوئی شخص
اس بیماری میں مبتلا ہے، اس کا گناہ اپنی جگہ پر ہے، مگر یاد رکھیے بعض چیزیں اپنے گناہ سے بڑھ کے اللہ کو سخت ناپسند ہیں، ان میں سے ایک ہے ام الخبائث کا اس کو نام دیا گیا ہے۔ اگر کوئی انسان اس لج میں پڑا ہوا ہے، اس گناہ میں پڑا ہوا ہے، اس کے لیے دعا کریں، اور اگر کوئی سن رہا ہے، خدا را ان ایام میں چھوڑ دے۔